लतीफ़ खोसा साहब ने जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को छोड़कर पीटीआई को ज्वाइन किया है सर, जुल्फ़िकार भुट्टो के दौर से वो आप लोगों के साथ मुश्किल से मुश्किल हालात में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ रहे। अचानक ऐसा क्या हो गया कि उनका टिल्ट पीटीआई की तरफ हो गया सर और वो इमरान खान की तरफ झुकते हुए वो आप लोगों से अलग हो गए? क्या हुआ ऐसा मंदुखेल साहब? देखिए, ये कोई पहली मर्तबा नहीं हुआ है। पाकिस्तान में बहुत सारी सियासी वर्कर एक दूसरे पार्टी में जाते हैं, इसमें कोई नई बात तो नहीं है। लतीफ़ खोसा साहब यकीनन उसकी एक पूरा ज़िंदगी पीपल्स पार्टी के साथ गुजरी है। पीपल्स पार्टी ने इनको इज़्ज़त दी है, सबसे बड़े सूबे का गवर्नर बनाया, पार्टी का सेक्रेटरी जनरल बनाया, IT मिनिस्टर बनाया, 10 साल सेनेटर बनाया और PLF पीपल्स लॉयर फोरम के वो सदर आए। मैं उनके साथ इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी था। जब वो मरकज़ी सेक्रेटरी जनरल थे तो मैं उनके साथ डिप्टी सेक्रेटरी जनरल था पाकिस्तान का। लेकिन यकीनन मेरे ख़्याल में वजह ये बनी कि इमरान खान साहब के केसेस जो उन्होंने लिए हैं तो पार्टी को इस पर थोड़ी सी नाराज़गी हुई है कि आपको पार्टी क़यादत से पूछना चाहिए। उनकी अपनी एक प्ली है कि मैं एक वकील हूँ और मुझे ज़रूरत नहीं है पूछने की है, तो मेरे ख्याल में ये बातें उनकी वजूहत बनी है। लेकिन बहरहाल हमारी नेक ख्वाहिशात लतीफ़ खोसा साहब के साथ है और जहाँ रहे खुश रहे। ठीक है, आप कह रहे हैं कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन लतीफ़ खोसा वो शख्सियत है जो अपने लिए कहते थे कि मैं पीपल्स पार्टी हूँ, तो वो चले गए हैं। सर नईम पंजोता साहब, वैसे आज लतीफ़ खोसा साहब आ गए आपकी पार्टी में, लेकिन उनके वेलकम कहने के लिए कोई बड़ा कोई अहम रहनुमा नजर नहीं आया। इस पर तनकीद भी हो रही है वैसे बड़ी। बहुत शुक्रिया जी, बड़ी नवाजिश। पहली बात तो ये है कि रहनुमा नजर सारे जरूर आते, अगर उनको अगवा ना किया जाता, बाहर निकलने के ऊपर अदालत के सामने सरेंडर करने के बावजूद अगवा किए जाते, तो इस वजह से क़यादत की आप कमी कह लें या उसका कह लें कि वो साइड पर थे जो आपको नजर नहीं आए। ओवरऑल मैं खुद गवाह हूँ, इमरान खान साहब ने जब उनको कहा कि आप पार्टी में शामिल हो तो उन्होंने अपने बेटे शहबाज को बुलाया। तहरीक इंसाफ तो हर जगह होते हैं सर, मीडिया में भी आते हैं, हर जगह पेश हो रहे होते हैं। शुएब शाहीन साहब हैं, हामिद खान साहब हैं, ये तमाम लोग, ये बड़े नाम हैं, अली मोहम्मद खान साहब हैं, इनमें से कोई भी नहीं था। देखें, अगर हामिद खान साहब थे या नहीं थे, मुझे तो नहीं पता, वहां पर वो नहीं थे, लेकिन अली मोहम्मद खान की बात की जाए या बाकी जितने रहनुमा हैं, तो मैं वही गुजारिश की है कि वो इस वजह से वहां पर नहीं गए थे कि अगवाकारी और सारा मामला। बाकी रही बात एतमाद की, तो खान साहब ने उन्हें खुद चेयरमैन तहरीक इंसाफ भी इसी वजह से नहीं गए थे। कौन जी? सर चेयरमैन तहरीक इंसाफ। देखिए, चेयरमैन तहरीक इंसाफ, यहाँ पर मामलात आपको पता है चल रहे हैं इस्लामाबाद के अंदर, मुख्तलिफ केसेस उनके ऊपर बर्डन है, सारी चीजें ड्राफ्टिंग, उन्होंने खुद इलेक्शन कमिश्नर वो रहे और सारी चीजों में फंसे हुए हैं। तो वो सारी ऐसी सूरत हाल है जिसके अंदर हम नहीं समझते कि कोई ये ऐसा कोई हुआ कि जानबूझकर कोई नहीं गया या कोई ऐसी कमी फील की गई हो कि गौर साहब अगर होते तो फिर ही ज्वाइनिंग होनी थी। अदरवाइज फोन के ऊपर शिबली फराज साहब हों, उमर अयूब साहब हों, बाकी साहब हों, तो तमाम के साथ राब्ता था और बाज़ाब्ता तौर पर उन्होंने ज्वाइन किया है और बड़ा खुशाइन करार दिया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने। आपने देखा होगा कि एक अलामिया भी जारी हुआ है पीटीआई की तरफ से, उसमें यही कहा गया है कि हम खुशामदीद कहते हैं कि एक बड़े माहिर कानून और बड़े सियासतदान वीर इंसान जो जिन्होंने ज्वाइन किया है। और मैं समझता हूँ सर पॉइंट आ गया आपका। जी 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 ठीक है, मैं आती हूँ दोबारा आपकी तरफ। कामरान मुर्तज़ा साहब, सर चेयरमैन पीटीआई वकील, नायब चेयरमैन नायब सदर शेर अफजल मरवत वकील, कोर कमेटी में वकला बैठे हुए हैं, एक वकील हमारे साथ बैठे हुए हैं। अब एक बड़ा नाम वकला बरादरी का लतीफ़ खोसा साहब ये पार्टी का हिस्सा बन गए। मुझे याद है आपने मेरे प्रोग्राम में कहा था कि जो वकील बरादरी है ये यकजा रहती है, एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ती है सर। और माजी भी गवाह है ऑब्वियसली इस बात का कि जब जब वकला सड़कों पर आए तो उन्हें संभालना बड़ा मुश्किल हो गया है। तो सर अगली हुकूमत में अगर ये ऑपोजिशन में भी आते हैं तो हुकूमत चलेगी कैसे फिर? देखिए, उसमें अगर तो माजी देखें आप पीटीआई का, तो उसमें भी बहुत वकील रहे। हामिद खान साहब थे, अपना वजी साहब थे, पहले वकील थे फिर बाद में जज बने, और इस तरह से बहुत सारे दोस्त थे, मगर उनको कभी भी जो है ना उनको वो रिस्पेक्ट जो है वो नहीं मिली जो उनका हक बनता था।
اب پی ٹی آئی کی مجبوری ہے شاید، وجہ اس کی دو طرح سے کر لیں. ایک تو وہ ان کے جو چیئرمین عمران خان صاحب ہیں وہ کسٹڈی میں ہیں، قید میں ہیں، اور ان کے ساتھ جتنے بھی ان کے ساتھی تھے یا تو وہ انڈر گراؤنڈ چلے گئے ہیں یا چھوڑ کے جا چکے ہیں. وکیل ایسا فرد ہے شاید جس کی کوئی اس کے ایسے سٹیکس انوالو نہیں ہوتے جس کے اوپر جو ہے نا ان کو کوئی مشکل میں ڈالا جا سکے. ایون فرض کر لیجئے کہ گور خان ہے یا لطیف کھوسرو صاحب ہیں، ان کو خدا نخواستہ کوئی تکلیف پہنچتی ہے، مروت ہیں ان کو خدا نخواستہ کوئی تکلیف پہنچتی ہے، نعیم صاحب ہیں ان کو خدا نخواستہ کوئی تکلیف پہنچتی ہے، تو میں جے یو آئی کا ہونے کے باوجود جو ہے وہ اپنے وکیل دوست کے ساتھ اس ناجائز تکلیف کے حوالے سے ان کے ساتھ کھڑا ہوتا ہوں. اور وکیل اپنے مختلف پارٹیوں میں یقیناً ہوتے ہیں مگر اس ناجائز تکلیف کے خلاف. اور وکیل کا کوئی یہ نہیں ہے کہ اس کا کوئی پلازا ہے تو اس کے اوپر جو نا وہ کوئی گورنمنٹ کوئی پرابلم کھڑی کر دے گی، وہ ٹھیکیداری کرتا ہے تو اس کے بل روک دیے جائیں گے، اس کا اور کوئی ایسا بزنس ہے جس کے اوپر اس کو تکلیف میں ڈالا جا سکتا ہے. تو وہ اس لیے جو ہے وکیل کے لیے آسان ہوتا ہے. تو وکیل پالیٹکس کرتے ہیں، قائد اعظم وکیل تھے، علامہ اقبال وکیل تھے، مگر پی ٹی آئی میں اس سے پہلے جو ہے وکلا کو کوئی وہ ایسی عزت نہیں ملی جس کے اوپر جو ہے نا وہ کہا جائے. اب سینٹر آف اٹریکشن جو ہے وہ وکلا بنے ہوئے ہیں. اچھا کامران صاحب یہ بھی فرمائیے سر. جی سر یہ فرمائیے، زرداری صاحب اس وقت گورنر ہاؤس پشاور میں انہوں نے بڑی اہم ملاقاتیں کی ہیں، جے یو آئی رہنماؤں سے بھی انہوں نے ملاقاتیں کی ہیں، اور کچھ ایسی خبریں بھی ہیں کہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا معاملہ زیر غور آیا ہے ان ملاقاتوں کے درمیان. آپ کچھ بتا سکتے ہیں اس حوالے سے؟ میری ڈائریکٹ کوئی اپنا غلام علی صاحب سے کوئی بات نہیں ہوئی ہے یا پارٹی کی لیڈرشپ سے کوئی ایسی ڈائریکٹ ملاقات نہیں ہوئی ہے. پالیٹکس میں ملاقاتیں ہوتی رہتی ہیں اور پرانی دوستیاں بھی موجود ہیں ہماری ان کے ساتھ، اور اگر ملے ہیں اور سیٹ ایڈجسٹمنٹ یقیناً ہو سکتی ہے. وہ ضروری نہیں ہے کہ صرف نون کے ساتھ ہو، ضروری نہیں ہے کہ کسی اور پارٹی کے ساتھ ہو یا کسی پارٹی کے ساتھ نہ ہو. تو اس لیے اگر کوئی اس حوالے سے کوئی بات چیت ہوئی ہے کہیں پہ ایسا پلس مائنس کر کے دونوں پارٹیوں کو اگر کوئی فائدہ ملتا ہے. دیکھیے پہلے تو نظریت کی بنیاد پہ جو ہے نا وہ پارٹیاں اکٹھے چلتی ہیں، اور اس کے بعد دوسری بات جو آتی ہے وہ پارٹیوں کے درمیان باہمی مفاد ہوا کرتا ہے. تو اگر کہیں پہ نظریے کی بات ہے وہاں مفاد چھوڑ دیا جاتا ہے، ورنہ پھر جو ہے باہمی مفاد کی کیا فائدہ کس پارٹی کا، کیا فائدہ کس پارٹی کا، کس کے ساتھ ایڈجسٹمنٹ کا فائدہ ہے. تو یہ بات ہو سکتی ہے. ٹھیک نہیں بجوتا صاحب، یہ سر زرداری صاحب نے آج بڑا کیٹیگوریکلی اپنی پارٹی کو ہدایت کیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ اتحاد نہیں ہو سکتا، باقی کسی بھی جماعت کے ساتھ اتحاد ہو سکتا ہے. تو کیا سر اندرون خانہ کچھ اس طرح کی کوششیں چل رہی تھی، کوئی میٹنگز وغیرہ ہو رہی تھی جو زرداری صاحب کو اپنی جماعت کو یہ باقاعدہ ہدایت کرنی پڑ گئی؟ نہیں، اس حوالے سے کوئی پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے کوئی ایسی بات نہیں گئی تھی جس کے اوپر زرداری صاحب نے یہ کہا کہ ہم نے ان کے ساتھ اتحاد نہیں کرنا. وہ ان کا بیان اپنا ہے، انہوں نے دیا ہے، ان کی مرضی ہے، وہ دے سکتے ہیں، ہمیں تو کوئی اس کے اوپر اعتراض نہیں ہے. لیکن اگر بات کی جائے تو میں یہ ضرور ایڈ کرنا چاہوں گا کہ الیکشن کے حوالے سے ضرور آپ ہر پروگرام کے اندر زیادہ سے زیادہ آواز اٹھائیں کہ فری اینڈ فیئر الیکشن جو ہیں وہ ضروری ہیں، وہ ہوں. اس وقت جو پوزیشن ہے، میں ابھی بھی آپ کو یقین مانے کہ جتنے ہمارے امیدوار جن کی لسٹیں بنائی گئی ہیں ان کو اٹھایا جا رہا ہے، اور پورے پاکستان میں یہی حال ہے. تو یہ الیکشن کروانے کا پھر کیا فائدہ؟ آپ نواز شریف صاحب کو آپ نے بنانا ہے وزیر اعظم تو آپ بنا دیں، ایک نوٹیفیکیشن کر دیں. یہ ایک ڈرامہ کر کے کہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہوں گے یا جو ہے ہر جماعت کو لیول پلینگ فیلڈ حاصل ہے، ذرا بھی لیول پلینگ فیلڈ حاصل نہیں ہے. وہی ڈی سی، وہی ڈی پی او. آج بھی ہم نے دیکھا کہ یوم میں انہوں نے جلسے کے اندر پانی چھوڑ دیا. ہم نے دیکھا کہ کل ہمارے اسی طرح سے ورکر کمیشن کے اندر اسی طرح سے پانی چھوڑ دیا گیا. یہی ڈی سی جن کو آر او بنایا جا رہا ہے، تو کیسے آپ فری اینڈ فیئر الیکشن جو ہے وہ کروائیں گے؟ تو یہ جو سلسلہ یہ بند کو نہیں ہو رہا، لوگوں کو اسی طرح سے مجبور کیا جا رہا ہے، ان کے گھروں میں چھاپے مارے جا رہے ہیں. اب انتظار ہے کہ جو ہم لسٹیں دیں گے، جو درخواستیں دیں گے کینڈیڈیٹس کی، تو ان کو 5 ہیں یا 7 ہیں، ان کو اٹھا لیا جائے گا. تو جب امیدوار ہی نہیں ہو، ٹھیک ہے، آپ سے جو میں سوال کر رہی تھی آپ اس پر کہہ رہے ہیں کہ ہماری طرف سے تو کوئی ایسی کوشش نہیں ہو رہی تھی. ٹھیک ہے.